अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। कुछ अहम खबरें आपके साथ शामिल करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज से कुछ ही घंटे पहले एहतजाज को मौखर कर दिया एक बार फिर। दूसरी तरफ पंजाब कॉलेज इंसिडेंट में बहुत अहम मोड़ आया। एसपी शहर बानो की एक ऐसी वीडियो जिसने उस पूरे मामले का रुख ही बदल के रख दिया। डिटेल में बात करेंगे उस हवाले से भी। पहले आपके साथ शामिल करता हूँ, बैरिस्टर गौहर साहब की वीडियो आई आधी रात को। उन्होंने वीडियो में कहा कि हमारी दरख्वास्त थी, मोहसिन नकवी साहब को हमने दरख्वास्त लिखी कि खान साहब की सेहत के हवाले से हम कंसर्न हैं, मुझे और हामिद साहब को भेजा जाए खान साहब से मिलने के लिए। ये उनके अल्फाज नहीं थे, लेकिन मैं सियाको सबाक के हवाले से आपको बता रहा हूँ, मफ़हूम बता रहा हूँ, मकसद क्या है उनकी जो वीडियो थी उसके अंदर जो इवेंट्स हुए हैं उनको इंक्लूड करके आपको बता रहा हूँ। तो हमने मोहसिन नकवी साहब को दरख्वास्त की कि मेरी और हामिद खान साहब की मुलाकात करवाई जाए। खान साहब पिछले इतने अरसे से गायब हैं, हमें पता ही नहीं है कहाँ हैं, किस हाल में हैं, जेल के अंदर हैं या नहीं है। लिहाजा हमें पता चलना चाहिए, अवाम जानना चाहती है। 4 करोड़ लोगों ने उसको वोट दिया, 90% अवाम उसकी खैरियत चाहती है, तो हमें बताया जाए, हम आकर के भाई लोगों को बताएं कि खान साहब किस हाल में हैं। मोहसिन नकवी ने वो दरख्वास्त हमारे मुँह पर मार दी, आगे से ऐसे ना मुचोड़ी करके ना ऐसे फेंकी, पटाख रख के मारी मुँह पर हमारे। ये अल्फाज नहीं थे, ये मैं आपको बता रहा हूँ, मफ़हूम है। उसने कहा तुम नहीं मिल सकते, ये मैं सुबह एक डॉक्टर भेजूंगा अपना, सरकारी डॉक्टर, वो जाके खान को मिलेगा, तुमको आगे बताएगा कि क्या हाल है खान का। तो भाई डॉक्टर भेजने की क्या ज़रूरत है, मोहसिन नकवी बता दे हमें। डॉक्टर ने भी वही बताना ना जो मोहसिन नकवी कहेगा उसको। डॉक्टर ने क्या आगे बताया, सरकारी डॉक्टर क्या बताएगा आकर के, बाहर बताओ मुझे। वो ये बताएगा खान साहब की तबीयत ख़राब है, उनका ब्लड प्रेशर हाई है, वो ठीक नहीं है खान साहब तो जेल के अंदर है ही नहीं, मैं तो किसी बशीर से मिल के आया हूँ। अरे भाई मुझे भेजा ही नहीं आया अडयाला जेल, मैं तो मोहसिन नकवी के दफ्तर में बैठा हुआ था, मुझे बोल दिया बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, लोगों को बताओ आके खान साहब से मिल के आया हूँ। ये बोलेगा आके? नहीं भाई, वो अगर अडयाला जाए या ना जाए, उसने आगे यही बोलना है खान साहब बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो ये फिर टोबी ड्रामा किस लिए किया था, हम एहतजाज करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। कहानी शुरू कहाँ से हुई थी? इन्होंने लोगों से वोट मांगे, हमें वोट दो, हम इमरान खान को आज़ाद करवाएंगे। लोगों ने इनको बक्से भर भर के वोट दिए, हम खान की रिहाई करवाएंगे, असेंबली के फ्लोर पे जाकर के करवाएंगे। फिर लोगों ने कहा एहतजाज करो, बाहर नहीं निकलते, सड़कों पे आओ, प्रोटेस्ट करो। नहीं, असेंबली का फ्लोर जो है सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है, हम वहाँ करेंगे। वहाँ गए, नारे वारे लगाए, तस्वीरें उठाई। खान की रिहाई से बात शुरू हुई, फिर मैंडेट की वापसी पे बात गई। 80 नशस्तें वापस लेंगे, खान को रिहा करवाएंगे, खान हमारी रेड लाइन है। उससे होते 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 ये आए, खान से हमारी एक मुलाकात करवा दो। और मुलाकात से भी होते होते 4 कदम और पीछे आए, खान के पास एक डॉक्टर ही भेज दो, और डॉक्टर भी अपना ही भेज दो। बस सुबह आके किसी तरह हमें ये बता दो खान ठीक है या नहीं, वो अलग टॉपिक है। इस वक्त पूरा पाकिस्तान नहीं कर रहा थे बाहर आपका यार। मैं बहुत पॉजिटिव रहने की कोशिश करता हूं, बीइंग वेरी ऑनेस्ट। मैं लीडरशिप के साथ मेरे बड़े अच्छे टर्म्स हैं, सबके साथ मेरी बातचीत होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप में से मोस्टली लोगों के साथ मेरी बात होती है। मैं कोशिश करता हूं उन पे एतबार करूं, शक की नज़र से ना देखूं उनको। लेकिन ये जिस तरह के आपके फैसले हैं, ये इतने खतरनाक फैसले हैं कि अवाम के बीच में से आपका एतबार उठ रहा है। बीइंग वेरी ऑनेस्ट, आई एम नॉट सेइंग दैट कि आप कंप्रोमाइज्ड हो, आप मिले हुए हो, आप 2 नंबर हो। नहीं, आपके फैसले बहुत 2 नंबर हैं, आपकी हरकतें बहुत लीचड़ हैं। आप क्यों एहतजाज की कॉल दे रहे हो यार? आपको पता है आप कोर्ट ही नहीं सकते, आप पार ही नहीं थम सकते, आप नहीं कर सकते एहतजाज। वो हमाद अजहर की वीडियो आई ना, जिस वक्त मैंने 2 दिन पहले आपको वीलॉग करके बताया, सुबह भी वीलॉग करके आपको बताया, कल भी मैंने आपको बताया, ये मशकूक वीडियो है, ये बंदा बाहर नहीं निकलता, ये नहीं कर सकता एहतजाज यार, झूठ बोलता है ये। वो कहता मैं इस्लामाबाद आऊंगा, लीड करूंगा, पंजाब के तमाम एमपीएस को बता रहा हूं, जो नहीं आएगा उसको इस्तीफा देना पड़ेगा, हम उसको पार्टी से निकाल देंगे। झूठ बोल रहा है ये आदमी, झूठ बोल रहा है खुदा की कसम। खान साहब ने कहा मीनारे पाकिस्तान आओ, डी चौक आओ। 103 एमपी हैं पंजाब में, एक नहीं आया, किसी को इसने डी सीट नहीं किया। झूठ बोल रहा है। डी चौक के एहतजाज में 22 एमपी ऐसे जिनको मैं जानता हूं, खैबर पख्तूनख्वा के वजारतें उनके पास नहीं आए, किसी को डी सीट नहीं किया, और वजारत तक किसी से नहीं ली। झूठ बोल रहे हैं, कहानियां करा रहे हैं। मैं आपको बता रहा था, मशकूक है भाई, उसकी वीडियो ही मशकूक है। उसने जब बोल दिया मैं आऊंगा लीड करने, इसका मतलब उसको पता था कि एहतजाज कैंसिल होगा। सच पड़ गया तो नहीं आएगा।
اور لاہور مینار پاکستان احتجاج کی کال تھی، خان صاحب کی، نہیں گیا بھائی یہ آدمی. اب یہ کہانیاں آپ کروا رہے ہو، آ کر احتجاج کی کال دیتے ہو. آپ کے بندے ٹی وی پہ آ کر کے کہتے ہیں حامد خان صاحب نے ٹی وی پہ آ کے بول دیا نہیں احتجاج نہیں ہونا چاہیے، میں اس کے حق میں نہیں ہوں. ادھر سے آپ کی آدھی لیڈرشپ کے بیان آ رہے ہیں نہیں ہونا چاہیے احتجاج، آدھے کہہ رہے ہیں ہونا چاہیے. تو آپ کھڑے کہاں پہ ہو؟ آپ ایک پارٹی چلا رہے ہو، پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے یار، درجنوں کہ یہاں درجنوں آپ کے MP ایم این اے ہیں یار. بی لٹل سیریس، بی میچور. کس طرح کا بہیو ہے آپ کا؟ ہم نہیں آپ کی اس کے اوپر لائلٹی کے اوپر شک کرتے، ہم نہیں کہتے آپ 2 نمبر ہیں، لیکن کم سے کم بہیو تو ٹھیک کرو یار. ملک کی 90% آبادی آپ کے پیچھے کھڑی ہے، لوگوں کی امیدیں آپ کے پیچھے ہیں. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا لیڈر آپ کے اوپر ریلائی کر رہا ہے اس وقت. کیا فیصلے لے رہے ہو آپ؟ کچھ گھنٹے پہلے آ کر کے احتجاج کینسل کر دیا. اچھا کیا ہے کینسل کیا ہے، تو احتجاج کی کال ہی نہیں دینی چاہیے تھی آپ کو پتا تھا آپ نہیں کر سکتے. اگر تو آپ کی پارٹی کے اندر یونٹی نہیں تھی، اتحاد نہیں تھا، تو نہ دیتے آپ احتجاج کی کال. بہرحال احتجاج کینسل ہو گیا اس شرط کے اوپر کہ ڈاکٹر صاحب ملیں گے، سرکاری ڈاکٹر، وہ آ کر کے ہمیں خان کی خیریت بتا دیں گے. اللہ تعالیٰ خان کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ اسے اپنے سایہ رحمت میں رکھے، ان غاصبوں اور ظالموں کے شر سے اللہ تعالیٰ اس کو بچائے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے کنٹینر کے اوپر چلتی گولیوں میں اس کی حفاظت کی، جس طرح جوڈیشل کمپلیکس میں قاتلوں کے نرغے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بچایا، جس طرح حادثیوں کے خراب ہیلی کاپٹر سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بچایا، میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جیل میں بھی محفوظ رکھے گا. یہ اس ملک کی مستقبل کے لیے، پاکستانیوں 24-25 کروڑ عوام کے بہتر مستقبل کے لیے اللہ تعالیٰ اسے محفوظ رکھے گا. ان چوروں، ان غاصبوں، ان لٹیروں کے ہاتھ میں ہمارے آنے والی نسلوں کا مستقبل اللہ نہیں دے گا. لیکن آپ کم سے کم اس کے ساتھ ایسے رہیں کہ لوگوں کا آپ کے اوپر اعتماد بحال رہے. آپ اس طرح کی چیزیں نہ کریں کہ لوگوں کا اعتماد آپ کے اوپر سے اٹھے. اب تھوڑا سا براڈ تصویر آپ کو دکھاتا ہوں. اس وقت ہر بندہ کنفیوز ہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید PTI کی لیڈرشپ کمپرومائز ہو چکی ہے، اسپیشلی علی امین کا جو ایپیسوڈ ہوا مسنگ والا، احتجاج، اور پھر اس کے بعد لوگ بہت کنفیوز ہیں. میں کوشش کرتا ہوں ہر ویلاگ میں آپ کی مسکنسیپشنز جو ہیں اس کو کلیئر کروں. دیکھیں واضح طور پہ ایک چیز اب ہونے والی ہے، بالکل واضح. اگلے 3-4 دن میں جب خان صاحب کے ساتھ 18 کے بعد ملاقات ہوگی تو بالکل منظر آپ کے سامنے آ جائے گا کہ کیا علی امین اس مسنگ 24 گھنٹے کے پیریڈ میں عمران خان صاحب کے ساتھ کانٹیکٹ میں تھا، ان کے ساتھ کنسرن کر کے اس نے یہ فیصلہ لیا تھا. وہ جو اس نے کہا تھا کہ پاکستان کے لیے بہت اچھا فیصلہ آنے والا ہے، وہ فیصلہ کیا اچھا تھا جو پاکستان کے لیے آ رہا ہے؟ یا پھر عمران خان کے ساتھ ملاقات کے بعد فوری طور پر ان کی طرف سے کوئی ایسا بیان آ جاتا ہے کہ وہ اس تمام ایپیسوڈ سے لا علم ہے، اور جو کچھ بھی ہوا ہے اس بیچ میں وہ ان کے علم میں نہیں تھا، تو پھر تو ان کے سیاسی مستقبل داؤ پہ لگنے والے ہیں. لیکن سوال ایک بڑا اہم ہے یہاں پہ، اس کو آپ نے سمجھنا ہے. مثال کے طور پہ ایک شخص کسی کے ہاں نوکری کرتا ہے اور اسے دوسرا آدمی کہتا ہے کہ اپنے مالک کے ساتھ دھوکہ کرو، تو یاد رکھیے وہ دھوکہ صرف ایک ہی شرط پہ کرے گا کہ میرا کبھی مالک سے دوبارہ سامنا نہیں ہوگا، اس کی گارنٹی دے دو. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اگر کسی شخص نے PTI میں عمران خان کے ساتھ دھوکہ کر لیا ہے یا دھوکہ کرنے کی سوچ رہا ہے، تو اس سے گارنٹی دی گئی ہے کہ عمران خان سے آپ کا سامنا دوبارہ نہیں ہوگا. یہ بہت خطرناک بات ہے. اللہ تعالیٰ عمران خان کی زندگی کرے، اس کا سایہ پاکستانیوں کے اوپر قائم رکھے، ورنہ وہ تو مرشد ہے. بتانے والے کہتے ہیں کہ ہر وقت جیل کے اندر اللہ تعالیٰ سے شہادت مانگتا ہے، متمنی ہے وہ شہادت کا. وہ کہتا ہے میرے نزدیک موت ایک جہاں سے دوسرے جہاں جانے کا نام ہے، اللہ سے ملاقات کا نام ہے. یہ ظالم بہت بری طرح اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کی اور اس کی بیوی کی حفاظت کرے. ان لوگوں کا ایمان کسی اور درجے کا، کسی اور لیول کا ہے. وہ یہ سازشیں، یہ دنیاوی فائدے، ان چیزوں سے بہت آگے ہیں. تو اب اگر کسی نے خان کے ساتھ دھوکہ کر لیا ہے، جو کہ میں اب تک بلیو نہیں کرتا ہوں، اس لیے آپ کو اپنے دل اور ایمان کی بات بتا رہا ہوں. مجھے نہیں لگتا یہاں کسی میں اتنی ہمت ہے پارٹی میں سے
لیکن اگر کسی نے کر لیا تو پھر اس کو یہ گارنٹی دی گئی ہے کہ خان کے ساتھ آپ کا سامنا نہیں ہوگا دوبارہ. اور اگر خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے اگلے 2-3 دنوں میں اور وہ خیریت سے ہیں، اللہ کرے کہ وہ خیریت سے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں گی. یا تو وہ بتا دیں گے کہ یہ فیصلے جو انہوں نے کیے بزدلی میں کیے، یا ان کی اسٹریٹجی ٹھیک نہیں تھی، یا جو انہوں نے کیا وقت کی ضرورت تھی تو صحیح تھا. بہت سارے ذرائع سے یہ پتہ کیا میں نے پارٹی کے اندر، مجھے یہ بات پتہ چلی کہ خان صاحب کو علی امین کے اوپر پورا ٹرسٹ ہے، اور انہوں نے خان صاحب نے اس کو اجازت دے رکھی تھی کہ تم فیصلہ لے سکتے ہو کہ کیا کرنا ہے. اور بہت سارے لوگوں کی یہ بھی باتیں ہیں کہ اس کی ملاقات بھی ہوئی تھی خان صاحب سے، اس نے کنسرن کیا خان صاحب کے حوالے سے. دیکھیں میں ہمیشہ کہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ ڈی پلیئرز کے اندر جب کارروائی ڈالتی ہے نا تو اس کی خبریں اس طرح باہر نہیں آتی. ہم ڈاٹ کنیکٹ کر سکتے ہیں، ہم تجزیہ بنا سکتے ہیں، جو میں آپ کے سامنے آ کر کے پیش کرتا ہوں. تصویر کے دونوں رخ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کسی نتیجے پر پہنچ سکیں. بہرحال دوسری طرف عظمہ بخاری نے ایک ویڈیو پوسٹ کی اور اس کی کیپشن میں پنجاب کالج کے جو طلبہ تھے ان کے حوالے سے بہت ہی ہرش ورڈز استعمال کیے. احتجاج کرنے والوں کے لیے سیاسی گدھ بول کر کے ان کو بلایا. یعنی کہ وہ طلبہ، وہ اسٹوڈنٹس جو احتجاج کر رہے تھے، ان کا کیا سیاسی مقصد ہو سکتا تھا جنہیں تم سیاسی گدھ کہہ رہی ہو. بہرحال یہ ویڈیو جو عظمہ بخاری نے پوسٹ کی اور پولیس کی آفیشیل اکاؤنٹ سے پوسٹ کی گئی، تمام چینلز کے اوپر چلائی گئی. اس ویڈیو میں ایس پی شہربانو، وہی ایس پی شہربانو جن کے بارے میں کل میں نے ویلاگ بنا کے آپ کو بتایا تھا کہ اب ان کی ذمہ داری لگی ہے شہر کے گینگسٹر، بدماش اور غنڈے پکڑنا. وہ جب ایک ویڈیو میں آتی ہیں جناب، اور ان کی دونوں اطراف 2 مرد حضرات کھڑے ہیں اور ان کے بارے میں وہ کہتی ہیں کہ جس لڑکی کے بارے میں، جس طلبہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ انسیڈنٹ ہوا، یہ اس کے والد ہیں اور یہ اس کے چچا ہیں. اور پھر منہ پہ ماسک چڑھا ہوا ایک شخص بات کرتا ہے کیمرے میں اور وہ کہتا ہے کہ ہماری بیٹی کے حوالے سے جو افواہیں گردش کر رہی ہیں یہ پروپیگنڈا ہے. ہماری بیٹی گھر میں گری ہے، اس کی کمر میں چوٹ آئی اور پھر اس کو ہسپتال لے کے گئے اور گھر واپس آ گئی. اب ہمیں نہیں پتہ کہ یہ شخص واقعی اس لڑکی کے والد یا چچا ہیں، کیونکہ ان کے منہ کے اوپر ماسک چڑھا ہوا تھا، کوئی نہیں ان کو پہچان سکا. بہرحال یہاں پہ سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ کل جب پروٹیسٹ ہو رہا تھا، وہاں پہ طلبہ پروٹیسٹ کر رہے تھے، وہاں پر وزیر تعلیم صاحب گئے اور انہوں نے کیمروں کے سامنے اس بات کا اقرار کیا کہ طلبہ کے پاس ٹیچرز کی اور پرنسپل کی وہ ویڈیوز ہیں جہاں پہ پرنسپل صاحبہ دھمکیاں لگا رہی ہیں، تھریٹ کر رہی ہیں، اور طلبہ کے پاس وہ تمام ایویڈنس موجود ہیں، اور ہم جنہوں نے یہ ظلم کیا، جنہوں نے یہ کام کیا، ان کو ہم الٹا لٹکائیں گے. یہ الفاظ تھے وزیر تعلیم کے. اس کے بعد اسمبلی کے سیشن میں اسپیکر اسمبلی جو ہیں پنجاب کے، انہوں نے بھی اس بات کا ذکر کیا کہ پولیس کا موقف ایک ہے، جبکہ دوسری طرف وزیر تعلیم کا موقف یہ ہے، اور وزیر تعلیم کا جو موقف ہے اس کے ساتھ انہوں نے ایگری کیا. اب تیسرا پوائنٹ یہاں پر کیا ہے، وہ یہ ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز جتنی بھی ہیں ان کو غائب کر دیا گیا. کسی کو بھی نہیں پتا کہ اس دن کیا ہوا تھا ایکچولی. وہ سیکیورٹی گارڈ یا پھر اس طالبہ کے حوالے سے میں بڑا محتاط ہو کر کے الفاظ کا استعمال کر رہا ہوں، کیونکہ یوٹیوب کی جو کمیونٹی گائیڈ لائن ہوتی ہے، جو پالیسیز ہوتی ہے، وہ اس طرح کے کسی بھی الفاظ کے استعمال پر ویڈیو کو ڈاؤن کر دیتے ہیں. تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو معاملہ سمجھاؤں. تو جناب اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ہزاروں طالب علم سڑک کے اوپر موجود ہیں احتجاج کرتے ہوئے، جبکہ پولیس کی ایس پی شہربانو صاحبہ آ کر کے 2 لوگوں کے بیچ کھڑی ہوتی ہیں جن کے منہ کے اوپر ماسک ہے. وہ کہتی ہیں کہ اس لڑکی جس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے یہ انسیڈنٹ، اس کے والد اور چچا ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری بیٹی گھر میں چلتے ہوئے پاؤں سلپ ہونے سے گری، اور پھر اس کے بعد پورے پنجاب کے اندر احتجاج شروع ہو گئے. میرا ایک سوال ہے آپ سے، یہ معاملہ کل نہیں ہوا، یہ پچھلے 5 دنوں سے سوشل میڈیا کے اوپر چل رہا ہے. مجھے خود بذات خود پنجاب کالج کی طلبہ نے میسیجز کر کے بتایا آج سے 5 دن پہلے کہ علی بھائی یہ مسئلہ ہوا ہے ہمارے کالج کے اندر، اور میں اس معاملے کے اوپر انویسٹیگیٹ کر رہا تھا کہ جب میں سچ تک پہنچوں تو لوگوں کو لا کر کے دکھاؤں. اور میں آپ کو شورٹی دے کر کے کہہ سکتا ہوں، پورے یقین کے ساتھ اور ذمہ داری کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، 4 سے 5 دن سے یہ مسئلہ چل رہا ہے. اسٹوڈنٹس اور ٹیچر کے درمیان ٹیچرز دھمکیاں دے رہے ہیں،
स्टूडेंट्स को साइबर क्राइम के थ्रेट्स दे रहे हैं कि आप ऐसा करोगे तो आपके खिलाफ ये एक्ट लग जाएगा, ये मत करो, ये पोस्ट डिलीट करो, डरा रहे हैं, आपको निकाल दिया जाएगा। इन 5 दिनों में, इन 4 दिनों में कॉलेज की इंतजामिया, असातिज़ा, प्रिंसिपल साहब, उन तमाम तलबा को ये साबित नहीं कर सके कि जनाब ये आपकी कोलीग, ये आपकी स्टूडेंट, आपकी क्लास फेलो यहाँ पर खड़ी है, ये गिरी थी, इसका पांव स्लिप हुआ था और ये अस्पताल गई थी, ये बिल्कुल ठीक है, बताओ बेटा इनको। और वो तलबा बता देती उनको कि ऐसा तो कोई मसला नहीं है। 5 दिनों में कॉलेज उन तलबा को यकीन नहीं दिला सका इस बात का, जो बात पुलिस कर रही है आज, एसपी शहर बानो कर रही है। अब मामला यहां पर बिल्कुल वाज़े अल्फाज में आपको बता दूं, एसपी शहर बानो साहिबा, अगर तो जो आपने बताया ये बात ठीक है और ऐसा ही हुआ है तो सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कि जो लोग स्टूडेंट्स, तालिब इल्म और पूरा पाकिस्तान एक गलत फहमी का शिकार हुआ, वो गलत फहमी दूर हो गई। कल जा कर के आप उन तमाम तलबा को परेड में खड़े करके उस तालबा को लेके आए, वो उनको बताए मैं बिल्कुल ठीक हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मैं गिरी थी, मेरी कमर पे लगी थी, मामला ख़त्म हो जाएगा। तलबा माजरत करेंगे इस बात पे। और अगर ये मामला नहीं है, इंसिडेंट हुआ था और आप कुछ बाअसर लोगों को बचाने के लिए जुर्म के ऊपर पर्दा डाल रही हैं, तो याद रखिए, हम पे 1000 जुल्म सही, हम पर लाख काबज़ बैठे हैं सही, पाकिस्तानी मुआशरा अभी इतना कमज़ोर नहीं हुआ कि उनकी बेटी के साथ ये इंसिडेंट हो जाए और फिर पुलिस की एक एसपी आ करके उस जुर्म के ऊपर पर्दा डाले मुजरिमों को बचाने के लिए। अगर ये मामला ऐसे नहीं है जैसे आपने बताया, तो याद रखिएगा, मुजरिमों की पुश्त पनाही करते हुए आपको भी माफ़ नहीं करेगा ये पाकिस्तानी मुआशरा, आप भी नहीं बचेंगी पाकिस्तानियों के कहर से। और एक बार फिर, अगर जो आपने बताया यही मामला है, वेल एंड गुड, जाकर के स्टूडेंट्स को एतमाद में लीजिए, उनको हक़ाइक़ बताइए और आइंदा इन चीज़ों से कॉलेज को मेक श्योर करना चाहिए कि पिछले 5 दिनों से उनके तलबा के बीच में एक लावा पक रहा है, एक इतनी बड़ी ट्रेजेडी हो रही है उनके दरमियान में, इतनी बड़ी गलतफहमी परवान चढ़ रही है, तो क्यों नहीं वो कॉलेज यकीन दिला सका उन तलबा को। बहरहाल मामला इतना सीधा नहीं है, मैंने आपके सामने हक़ाइक़ रखे दोनों तरफ के। अब आप फैसले पर पहुंच चुके होंगे कि असल में हकीकत क्या हो सकती है इसके पीछे। सीसीटीवी फुटेजेस डिलीट हो जाना, पिछले 5 दिनों से तलबा को यकीन न दिला सकना इस कहानी पर कि वो गिरी थी, वो कमर में चोट आ गई, फिर उसके बाद वज़ीर तालीम का तलबा के साथ खड़े होकर के मुजरिमों को उल्टा लटकाने की बात करना, पंजाब असम्बली के स्पीकर का वज़ीर तालीम के मौक़िफ़ की तायीद करना और पूरे पाकिस्तान, पंजाब में, लाहौर के अंदर पंजाब कॉलेज के हज़ारों तलबा का सड़कों पर आकर के एहतजाज करना और फिर पुलिस के साथ ये फस्तायत का रवैया बर्दाश्त करना, ये सब सिर्फ इस वजह से नहीं हो गया कि पाँव स्लिप होने से गिरी और कमर में चोट आ गई। बहुत जल्द हक़ाइक़ से पर्दा उठेगा और मुजरिम इंशाअल्लाह ताला कौम के बीच सड़क पर खड़े होंगे और फिर कौम उनका इंसाफ करेगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।